بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو واپس آ جاؤ اپنے اللہ کی طرف توبتن نصوحا دل سے سچا پچھتاوا لے کر اگر تم ایسا کرو گے تو عین ممکن ہے کہ تمہارا رب تمہاری خطائیں تم سے دور فرما دے اور تمہیں ان جنتوں میں داخل کر دے جن کے نیچے نہریں جاری ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو اور ہر انسان کو اس دنیا میں امتحان کے لیے بھیجا، اور یہ امتحان ہمارا ہمہ وقت جاری ہے۔ تخلیق کرنے والا جانتا ہے کہ جس کو میں نے تخلیق کیا ہے اس کے اندر تقاضے کیا ہیں، اس کی فطرت کیا ہے، اس کی خواہشیں تمنائیں کیا ہیں، کون کون سی چیز اس کو اپنی طرف کشش کرتی ہے، کون سی چیزیں اس کو مرغوب لگتی ہیں اور کون سی چیزوں سے یہ شخص نفرت کرتا ہے۔ یہ جتنے جذبات، جتنی صلاحیتیں، جتنے احساسات اللہ نے ہمارے اندر رکھے ہیں، ہم سے زیادہ ہمارا خالق ان کو جانتا ہے۔ ہم اگرچہ بہت کچھ جانتے ہیں لیکن سب کچھ جاننے کے باوجود ہم اصل میں کچھ نہیں جانتے، اللہ سب کچھ جانتا ہے۔ اس لیے کہ وہ ہمارا پیدا کرنے والا ہے، وہ ہماری تخلیق کے تقاضے بھی جانتا ہے اور ہماری خواہشات نفس اور ہماری مرغوبات نفس کی جو کشش ہے اس کو بھی وہ سمجھتا ہے۔ تو ایسے میں اس نے کسی بھی موقع پر ہمیں بغیر رہنمائی کے نہیں چھوڑا، تاکہ انسان اپنے ان تمام تر جو مشکلات ہیں امتحان کی، ان میں کامیاب ہو جائے، ان پر قابو پا کر امتحان میں کامیاب ہو جائے۔ اسی مقصد سے، اسی غرض سے اللہ کریم نے اپنے انبیاء بھی مبعوث فرمائے اور وقتاً فوقتاً ہمارے لیے رہنمائی بھی آتی رہی کہ تاکہ ہم گمراہی کے رستے پر چلنے کی بجائے کامیابی کے رستے پر چل سکیں۔ یہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، بلکہ آیت کا ٹکڑا، میں نے پوری آیت نہیں پڑھی، یہ آیت کا ٹکڑا ہے اور بڑی معروف آیت ہے، ہم سب سنتے رہتے ہیں۔ ابھی قاری صاحب تلاوت فرما رہے تھے، انہوں نے بھی اسی آیت کی تلاوت فرمائی، سورہ تحریم کی ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے خطاب فرمایا، اور خطاب فرمانے سے پہلے اگر ہم اس سیاق و سباق میں دیکھیں تو اس سے پہلے فرمایا ہے کہ، یعنی خطاب چل رہا ہے اور خطاب کی ابتدا اس سے ہے کہ قو انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچا لو۔ وہ آگ جس کا ایندھن پتھر اور انسان بنیں گے، اور ان کے اوپر ایسے فرشتے
अल्लाह ताला ने तायुनात फरमाए हैं कि जो ना तो रिश्वत लेते हैं और ना ही यहाँ पे सिफारिश चलती है, जो भी उनको हुक्म दिया जाता है वो उससे कतअन सर नहीं फेरते। ला यासूनल्लाह मा अमरहुम, जो भी उनको हुक्म दिया जाता है वो उससे कतअन सर नहीं फेरते, वो अल्लाह के हुक्म के पाबंद हैं। और वयफअलून मा युमरून, जो कुछ उनको हुक्म दिया जाता है वही करते हैं। इसका मतलब है वहाँ जाके कोई गुंजाइश नहीं कि हम किसी दारोगे के साथ, किसी दरबान के साथ कोई बात करके अपने अजाब को हल्का कर सकें या बच सकें। उसको बचने का तरीका यहीं पे है। फिर अल्लाह ने दरमियान में एक खिताब काफिरों से फरमाया, जो असल में उस दिन खिताब होगा क़यामत के दिन कि या अय्युहल्लज़ीना कफरू, ऐ वो लोगों जिन्होंने अल्लाह की बातों को नहीं माना, जिन्होंने इनकार कर दिया, ला तअतज़िरुल यौम, आज के दिन बहाने ना बनाओ। इसका मतलब ये है कि काफिर क़यामत के दिन बहाने बनाएगा। दुनिया में जो बहाने बनाने की आदत पड़ी हुई होगी वो क़यामत के दिन भी बहानों से बाज नहीं आएगा। अल्लाह के दरबार में भी बहाने बना के झूठ बोल के वहाँ से भी कामयाब और बच निकलने की कोशिश करे। इसलिए उनको हुक्म होगा ला तअतज़िरुल यौम, आज बहाने ना बनाओ। लेकिन लगता यूँ है कि अल्लाह के इस हुक्म के बावजूद काफिर और मुनाफिक वहाँ पर बहानाबाजी से बाज नहीं आएंगे, और जब ये फिर भी बाज नहीं आएंगे तो फिर अल्लाह ने एक और इंतज़ाम कर रखा है। फरमाया अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। फिर जब वो बहानेबाजी से बाज नहीं आएंगे तो अल्लाह ताला उनके मुंह सील कर देंगे, उनके मुंह सी दिए जाएंगे, मुंहों पे मोर लग जाएगी, जुबान चलना बंद हो जाएगी, जिससे वो चर्ब जुबानी से दुनिया में बहाने बनाया करता था और दुनिया वालों को कायल भी कर लेता था, अल्लाह के दरबार में उसी तरह के बहानेबाजी की कोशिश करेगा। फरमाया उनके मुंह सील कर दिए जाएंगे। अल्यौम नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। फिर उनके हाथ बोलेंगे, फिर उनके पांव बोलेंगे और उनके जिस्म के सारे आज़ा ये गवाही देंगे कि ये शख्स क्या कुछ करता रहा और दुनिया में इसके करतूत क्या थे। फिर अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया है कि उस दिन वो ज़मीन भी गवाही देगी, यौम इदिन तो हद्द तो अखबार रहा, ये ज़मीन जिसके ऊपर हम जिंदगी गुजार रहे हैं, ये ज़मीन भी क़यामत के दिन सारी खबरें अल्लाह को बता देगी। इंसान छुपाएगा, दुनिया वालों से छुपता रहा ज़मीन से तो नहीं छुप सकता, अगर अल्लाह की ज़मीन पर है तो फिर वो ज़मीन तो क़यामत के दिन सारी बातें अल्लाह को बता देगी। ये मुश्किल सूरत हाल बता के फिर खिताब फरमाया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान का दावा करने वालों, तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा, तुम अल्लाह की तरफ वापस आ जाओ सच्चा पछतावा, दिल का सच्चा पछतावा लेकर। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो कौन लोग हैं जिनको खिताब किया है और क्या खिताब किया है, ये बात असल में समझने की है। ईमान का दावा करने वाले तो मैं और आप हम सब हैं, इसका मतलब है ये खिताब काफिरों से नहीं है, इसका मतलब है ये खिताब उन लोगों से नहीं है जो इस्लाम का दावा ही नहीं करते। जिन लोगों ने ईमान का दावा ही नहीं किया उनके लिए ये खिताब नहीं है, ये खिताब सिर्फ उन लोगों के है जो मैं आप हम सब दावा करते हैं, हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखते हैं, हम आखिरत के दिन पर ईमान रखते हैं, हम उसकी किताबों पर, फरिश्तों पर, तकदीर पर, अच्छी बुरी तकदीर पर, हर चीज़ पर हम ईमान रखते हैं, हमने दावा किया हुआ है, हमें अल्लाह इरशाद फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू। इसका मतलब ये है कि अल्लाह के इस खिताब के मुखातब सबसे पहले हम हैं, हम जिन्होंने दावा किया हुआ ईमान का, यही मुखातब है। गोया अल्लाह ताला हमें खिताब कर रहा है, और अल्लाह की ये जिंदा किताब जो क़यामत तक के लोगों को खिताब फरमाती है, गोया इस खिताब के मुखातब सबसे अव्वलीन मुखातब और इस वक्त की सूरत हाल के मुताबिक वो हम हैं, मैं और आप। कहा क्या है अल्लाह ने, कहा यह है तूबू इलल्लाह, वापस आ जाओ अल्लाह की तरफ। अब मेरे अजीजों इस बात को समझने की कोशिश करें कि वापस आना किसको कहा जाता, वापस आने की कॉल किसको दी जाती है, वापस आने की दावत किसको दी जाती है। एक शख्स कराची में रहता है, कराची में पला बड़ा, वहीं पे जवान हुआ,
आपका दोस्त है, आपका रिश्तेदार है, आपका ताल्लुक वाला है, आप उसको गुजरांवाला आने की दावत दे रहे हैं, तो आप उसको दावत देते हुए ये तो नहीं कहेंगे कि गुजरांवाला वापस आ जाओ, आप उसको कहेंगे कि गुजरांवाला आ जाओ, वो जहां का भी वासी है, आप उसको ये कहेंगे, वापसी की कॉल उसको आप देंगे, वापसी की बात आप उससे करेंगे जो यहां का रहने वाला हो, जो यहां का वासी हो, जिस जो पला बड़ा यहां पे है, जिसका घर यहां पे है और वो अपना घर छोड़ के कहीं और चला गया, जो अपना घर छोड़ के, अपनी जगह छोड़ के, अपना मुकाम छोड़ के, अपना मकान छोड़ के, अपना शहर छोड़ के, जो अपनी जगह छोड़ के किसी और जगह जब ऐसा हो, उसी को हम कहते हैं कि भाई तुम वापस आ जाओ, वगरना तो वापसी का सवाल ही नहीं पैदा होता। वापसी होती ही उस वक्त है जब असल जगह से कोई शख्स अब हट गया हो, किसी और जगह पहुंच गया हो, तब हम किसी को कहते हैं कि तुम वापस आ जाओ। क्या ख्याल है अल्लाह के इस खिताब के बारे में, जहां अल्लाह हम ईमान वालों को, मुझे और आपको फरमा रहे हैं कि तुम वापस आ जाओ, तूबू इलल्लाह, वापस आ जाओ अपने अल्लाह की तरफ। इसका साफ मतलब यह है कि हम अपना मुकाम छोड़ चुके हैं, इसका साफ मतलब यह है कि हम उस जगह पे नहीं हैं जिस जगह पे हमें होना चाहिए था, जो हमारा मुकाम था, जो हमारा एजाज था, जो हमारी जगह थी, जिस जगह पे हमारी वाकफियत थी, जिस जगह पे हमारी इज्जत थी, जिस जगह पे हमारा एहतराम था, और जो जगह हमारे लिए दुनिया कायनात की मौजू तरीन जगह थी, वो जगह हमने छोड़ दी है। इसलिए अल्लाह खिताब फरमा रहा है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान का दावा करने वालों, तूबू इलल्लाह, वापिस आ जाओ अपने अल्लाह की तरफ। हम अगर अल्लाह के पास ही होते, हम अगर अल्लाह की तरफ ही होते, तो अल्लाह हमें वापसी का ना कहता। ताबा यतूबो का माना ही वापसी होता, ये हम इसका तर्जमा आमतौर पे तौबा करना करते हैं, और तौबा करना तर्जमा करके फिर जुबान से तौबा तौबा करते रहते हैं, सारे करतूत भी जारी रहते हैं और जुबान से हम तौबा तौबा भी करते रहते हैं। क्या इसी का नाम तौबा है? ये तो जुबान का अमल है। अगर आप जुबान से कोई बात कहें तो वो वापसी नहीं होती, वो तो इस्तेदा होती है, वो दुआ होती है। आप जुबान से, अगरचे तौबा का ताल्लुक जुबान से भी है, वो मैं बाद में अर्ज करूंगा कि तौबा का ताल्लुक जुबान से किस हद तक है, लेकिन यहां अल्लाह ने जो बात इरशाद फरमाई है, इसका साफ मतलब है कि अल्लाह ताला हमें जिस मुकाम पर वापस बुला रहा है, वो हमारा असल मुकाम था और हमने वो मुकाम छोड़ दिया है। अब अल्लाह हमें बुला रहे हैं कि अगर तुम्हें जन्नतें चाहिए, अगर तुम्हें वो मौका, वो मुकाम चाहिए जो मैंने तुम्हारे लिए बनाया हुआ है, वो जन्नतें जिनके नीचे नहरें जारी हैं, वो अगर तुमको चाहिए तो तुम्हें दिल का सच्चा पछतावा लेकर वापस आना पड़ेगा। वापस किस तरफ आना है? अल्लाह की तरफ। तो हमें यहां पे दो बातें समझनी है कि एक तो जो अल्लाह ने हमें वापसी का खिताब फरमाया है, वो कौन सा मुकाम था जहां पे हम थे, जो हमने छोड़ा है, जो हमारा असल मुकाम था, हम छोड़ चुके हैं, वो कौन सी जगह थी, और फिर अब अगर हम पहुंचे हैं तो कहां पहुंचे हैं, कहां से अल्लाह हमें वापस बुला रहा है, और क्या हमारी वापसी का कोई तरीका है, कोई वापसी का कोई रास्ता है। और जाहिर सी बात है कि अगर वापसी का कोई रास्ता ना हो तो अल्लाह के इस खिताब का कोई मतलब ही नहीं। ये तो हमें खुश होना चाहिए कि हमारे लिए वापसी के दरवाजे बंद नहीं हुए। वापसी का दरवाजा अल्लाह चाहता तो रखता ही ना। अल्लाह ने वापसी का दरवाजा रखा है और वापस बुला रहा है, और मौत से पहले पहले हमारे पास गुंजाइश भी मौजूद है कि हम वापस आ सकते हैं। अब सवाल यह पैदा होता है, पहले हम समझे तो सही कि हमारी असल जगह है कौन सी, हम थे कहां, कौन सा मुकाम हमने छोड़ा जो अल्लाह को यह खिताब फरमाना पड़ा कि ए ईमान का दावा करने वालों, तुम वापस आ जाओ। यानी दावा हमने यह किया था कि अल्लाह तू हमारा रब है, दावा हमने यह किया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे मुता हैं, वो हमारे रहनुमा हैं, दावा हमने यह किया था। लेकिन हमारी जिंदगियां क्या अल्लाह के हुक्म के मुताबिक और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक गुजर रही? अल्लाह अकबर। मुकाम इंसान का क्या था, उसके लिए इंसान का मकसद
مقصد تخلیق سمجھ لیجئے کہ اللہ نے فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، دیکھو میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا ہی نہیں کیا سوائے اس مقصد، ایک مقصد کے لیے پیدا کیا، اور وہ ایک مقصد کیا ہے؟ فرمایا وہ ایک مقصد یہ ہے کہ یہ سارے میری غلامی کریں، سارے انسان اللہ کے غلام بن جائیں، یہ واحد مقصد ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا جو اصل مقام تھا وہ اللہ کی غلامی کا مقام تھا، اور جو شخص بھی اللہ کی غلامی کے مقام پہ ہے اس کو اللہ یہ نہیں کہتا کہ تو واپس آ جا، اس کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اگر کوئی شخص اپنے شہر میں بیٹھا ہے، میں نے مثال دی کہ کوئی شخص اگر کراچی میں ہوگا، لاہور میں ہوگا، گجراںوالا کا واسی اگر یہاں سے شہر چھوڑ گیا ہے تو اس کو کہا جائے گا واپس آ جاؤ، جو یہاں کا نہیں تھا اس کو بھی نہیں کہا جائے گا واپس آ جاؤ، اس لیے کافروں کو نہیں کہا کہ تم واپس آ جاؤ، اور جو یہاں کا واسی یہیں موجود ہو اس کو بھی کوئی نہیں کہتا واپس آ جاؤ، وہ تو پہلے ہی اپنے گھر بیٹھا۔ لہذا اللہ نے یہ جو خطاب فرمایا ہے کہ تم واپس آ جاؤ، اس کے صاف معنی یہ ہے، ایک معنی یہ ہے کہ ہم اپنے مقام پر موجود نہیں ہیں، اپنا مقام چھوڑ چکے ہیں، اللہ اکبر، اور دوسرا معنی یہ ہے کہ ہمارا اصل مقام اللہ کی غلامی تھا، ہمارا اصل مقام اللہ کی غلامی تھا، ہم نے وہ چھوڑ دیا۔ وہ چاہے کسی کافر کے گھر انسان پیدا ہو، فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر پیدا ہونے والا بچہ اسی مقام پہ پیدا ہوتا ہے جو اللہ نے ہر انسان کا مقام بنایا، وہ اعزاز ہے انسان کا، وہ اس کا شرف ہے، یہ اشرف المخلوقات اس لیے ہے کہ اللہ نے اس کو اس مقام پہ رکھا ہے، اور وہ چاہے کسی کافر کے گھر بچہ پیدا ہو اللہ تعالیٰ اسی مقام اور اعزاز کے ساتھ اس کو پیدا کرتا ہے۔ فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ، ہر پیدا ہونے والا بچہ اسی سٹینڈرڈ کے اوپر پیدا ہوتا ہے۔ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ، تو اس کے والدین ہیں، اس کا براٹ اپ ہے، اس کی پرورش کا ماحول ہے، اس کا زمانہ ہے، اس کے ارد گرد کے لوگ ہیں، اس کے گارڈین، اس کے محافظ ہیں، جو اس کو کوئی یہودی بنا دیتا ہے، کوئی مجوسی بنا دیتا ہے، کوئی عیسائی بنا دیتا ہے، کوئی منافق بنا دیتا ہے، کوئی بے دین بنا دیتا ہے، کوئی لا دین بنا دیتا ہے، یہ جو بھی بناتا ہے اس کا ماحول اس کے والدین بناتے ہیں، وگرنہ وہ تو پیدا ہوا تھا فطرت کے اوپر، سٹینڈرڈ کے اوپر۔ اللہ اکبر، اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ہمارا مقام تھا اللہ نے پیدائشی طور پر ہم سب کو عطا فرما دیا تھا، چاہے کسی کافر کے گھر پیدا ہونے والا بچہ ہو، چاہے کسی مسلمان کے گھر پیدا ہونے والا بچہ ہو، ہر پیدا ہونے والے بچے کو اللہ نے وہ اعزاز عطا فرمایا تھا جو جس مقام پہ اللہ اپنے بندے کو دیکھنا چاہتا، وہ مقام ہے انسان کی اللہ کے ساتھ وابستگی کا مقام، وہ ہے فطرت۔ اور فطرت کیا ہے؟ فرمایا فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، وہ ہے اللہ کا دین، دین اسلام، جس کے اوپر اللہ تعالیٰ نے سارے انسانوں کو پیدا کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کافر کے گھر پیدا ہونے والا بچہ بھی اسی اعزاز یعنی اسلام کے اعزاز کے ساتھ پیدا ہوتا۔ اب بعد میں خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، اور جب خرابیاں پیدا ہونا شروع ہوتی ہیں تو گویا انسان آہستہ آہستہ اپنے اس مقام سے پیچھے ہٹتا چلا جاتا، آلودگیاں، خرابیاں، برائیاں اس کے ساتھ لگتی چلی جاتی۔ اللہ اکبر، اور وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ یہ جو سارا انسان بگڑتا ہے، انسان کے اعضاء بگڑتے ہیں، اس کے سارے جسم کے اندر بگاڑ پیدا ہوتا ہے، وہ اصل میں اس کے دل کی وجہ سے ہوتا ہے جو اس کے پورے جسم کا مرکز ہے۔ الا ان فی الجسد مضغہ، آپ نے فرمایا تھا خبردار ہو کے سنو کہ انسانی جسم کے اندر ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، اگر وہ گوشت کا لوتھڑا ٹھیک ہو جائے تو سارا جسم ٹھیک ہو جاتا، اور اگر وہ گوشت کا لوتھڑا خراب ہو جائے تو فرمایا سارا جسم بگاڑ کا شکار ہو جاتا۔ الا وہی القلب، اور خبردار ہو کے سنو وہ گوشت کا لوتھڑا انسان کا دل ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ جب خرابی شروع ہوتی ہے تو وہ دل سے شروع ہوتی ہے، دل خراب ہوتا ہے، دل میں اللہ کی جگہ غیر اللہ آتا ہے تو دل خراب ہوتا ہے۔ خوف اللہ کا ہونا چاہیے، دل میں کوئی اور کسی اور چیز کا خوف داخل ہوتا ہے تو اللہ کا خوف دل سے رخصت ہو جاتا ہے۔ دل خراب ہوتا ہے ساتھ ہی ساتھ انسان کا جسم خراب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔
سارا انسان اپنے مقام سے ہٹ جاتا ہے. اللہ کریم نے یہی تو فرمایا تھا کہ دنیا میں کچھ بھی نہ کرو, نہ تم مال کماؤ, نہ رزق کماؤ, نہ محنتیں کرو, نہ اولاد بناؤ, کچھ بھی تمہارے پاس نہ ہو, کوئی محنت نہ کرو, کم از کم ایک محنت کر لو کہ جیسا دل میں نے تیرا بنایا تھا اس کو سنبھال کے رکھو, اس کو محفوظ کر کے رکھو. اگر تم دل ویسا لے کے آ گئے تو میں تمہیں پھر بھی کامیاب کر دوں گا. صرف دل کی حفاظت کر لینا, اس مقام کو سنبھال لینا جو میں نے مقام دیا. فرمایا یوم لا ينفع مال ولا بنون, اس دن نہ مال کام آئے گا. زندگی میں ہم مال ہی تو کماتے ہیں اور کرتے کیا, اور پھر کہتے ہیں کہ کماتے ہم اپنی اولاد کے لیے. یوم لا ينفع مال ولا بنون, نہ بیٹے کام آئیں گے اور نہ اس دن مال کام آئے گا. الا من اتى الله بقلب سلیم, اللہ فرماتا ہے نہ تم سے مال مانگتا ہوں, نہ تم سے بیٹے مانگتا ہوں, کچھ بھی نہیں مانگتا. کم از کم اپنے دل کی حفاظت کر لو, اس کو آلودگیوں سے بچا کے, خرابیوں سے بچا کے اسی کو میرے پاس لے آؤ, میں پھر بھی تجھے کامیاب کر دوں. الا من اتى الله بقلب سلیم, گویا وہ مقام تھا, ہم نے نہ دل سنبھالا, نہ دماغ سنبھالا, نہ سماعتوں کی حفاظت کی, نہ بصارتوں کی حفاظت کی, نہ اللہ کی دیوی کسی صلاحیت کی حفاظت کی. نتیجہ کیا ہوا, ہم پھسلتے چلے گئے, ہم بگڑتے چلے گئے, اور کہاں پہنچے, در در کی ٹھوکریں کھائیں, لیکن اللہ کے دربار سے ہم دور ہی ہوتے چلے گئے. یہ ہے وہ مقام انسان کا, جس کی وجہ سے انسان, فرمایا اگر انسان اس مقام کو دوبارہ حاصل کرنا چاہتا ہے, کامیابی حاصل کرنا چاہتا ہے, تو واپس کہاں آنا پڑے گا. یعنی ہم کہاں تھے, اللہ کی غلامی پر تھے, بات سمجھ لے, ہم کہاں تھے, اللہ کی غلامی پر تھے. اب گویا ہم کہاں گئے, اللہ کی غلامی سے نکل گئے. اور ظاہر سی بات ہے جو اللہ کی غلامی سے نکلتا ہے, جو اللہ کا غلام نہیں ہوتا وہ یقیناً غیر اللہ کا غلام ہوتا. غلام تو ہونا ہی ہے, کسی نہ کسی کی بات تو اس نے ماننی ہے, کسی نہ کسی کے تو ماتحت رہنا ہے. جو اللہ کی مان لیتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو ساری کائنات کی محتاجیوں سے نجات دے دیتا, اور جو اللہ کی نہیں مانتا, اللہ اس کو دنیا والوں کے رحم و کرم پر چھوڑ دیتا. وہ ساری زندگی وہ دنیا والوں کے رحم و کرم پر در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے, لیکن اس ایک سجدے کو نہیں سمجھتا جو اس کو ہزار سجدے سے نجات دلا سکتا. ایک اللہ کا دربار وہ اس نے چھوڑ دیا. اللہ اکبر. گویا مقام کیا تھا, اللہ کی غلامی. اگر واپس جانا ہے تو پھر اسی پہ. میں یہاں پہ ایک تھوڑی سی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کی توجہ چاہوں گا کہ آپ تھوڑی دیر کے لیے فرض کریں کہ اگر انسان کو جو اشرف المخلوقات بنا کے اختیار دیا ہے, یہ اختیار نہ دیا ہوتا تو انسان کیا ہوتا. یعنی فرض کرنے تھوڑی دیر صبح سمجھنے کے لیے بات, کہ فرض کرے انسان کو جو اختیار دیا ہے کہ اپنی مرضی کر لیتا ہے. ظاہر ہے دنیا کائنات میں انسان اور جن کے علاوہ اللہ نے یہ اختیار کسی کو نہیں دیا, اور جو یہ اختیار دیا ہے اگر یہ نہ دیا ہوتا تو انسان کیا ہوتا. ظاہر ہے اگر انسان کو اختیار نہ ملتا تو یہ بھی باقی ساری کائنات کی طرح ہوتا, اور باقی ساری کائنات کیا کر رہی ہے. اللہ اکبر. فرمایا ساری کائنات اللہ کی غلامی کر رہی ہے, زمین و آسمان, پتھر, اشجار, شجر و حجر, ہر چیز اللہ کی غلامی کر رہی ہے, زمین و آسمان کی ہر چیز. الم تارا ان اللہ یسبح لہ من فی السماوات والارض والطیر صافات, زمین و آسمان کی ہر چیز, درمیان میں اڑتے ہوئے فضاؤں کے پرندے, ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے. بلکہ فرمایا کل قد علم صلاتہ وتسبیحہ, ہر چیز نماز بھی پڑھتی ہے تسبیح بھی بیان کرتی ہے. پتھر نمازیں پڑھتے ہیں, درخت نمازیں پڑھتے ہیں, زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی نماز پڑھتی ہے. انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ باقی لوگ نمازیں بھی پڑھتے ہیں, پتھر بھی نمازیں پڑھتے ہیں,
ہر مخلوق کی ایک نماز ہے، اس کی ایک تسبیح ہے. کل قد علم صلاته وتسبیحه، وہ اپنی نماز کو بھی سمجھتے ہیں، وہ اپنی تسبیح کو بھی سمجھتے ہیں، گویا ساری کائنات اللہ کی غلامی کر رہی ہے. اور انسان کو اگر اختیار نہ دیا گیا ہوتا، پتہ نہیں وہ اختیار کتنا ہے، تھوڑا ہے یا زیادہ ہے، اس بحث میں میں نہیں الجھتا کہ وہ اختیار کتنا ہے اور کس چیز کا اختیار ہے. لیکن ایک بات سمجھیے کہ اگر انسان کو اختیار نہ ملتا تو یہ بھی کیا کر رہا ہوتا، یہ بھی اللہ کی غلامی کر رہا ہوتا جیسے باقی ساری کائنات اللہ کی غلامی کر. گویا اگر اختیار نہ ہوتا تو یہ اللہ کی غلامی کر رہا ہوتا. تو اب اس کو اختیار ملا ہے، تو جو اختیار ملا ہے اس نے اس اختیار کو کہاں استعمال کیا؟ اگر تو اس نے استعمال کیا ہے تو یقیناً اللہ کی غلامی سے نکلنے کے لیے استعمال کیا. نہ استعمال کرتا اختیار کو تو یہ کبھی اللہ کی غلامی سے نہ نکلتا. جس کے پاس دیواروں کے پاس اختیار نہیں ہے، پتھروں کے پاس اختیار نہیں ہے، شجر و حجر کسی کے پاس اختیار نہیں ہے، جن کے پاس اختیار نہیں ہے وہ سارے کے سارے اللہ کی غلامی سے نکلے نہیں ہے، کیونکہ ان کے پاس اختیار ہی نہیں تھا. انسان نے جب اپنا اختیار استعمال کیا تو اس نے تو اللہ کی غلامی سے نکلنے کے لیے استعمال کیا. تو پھر بتائیے وہ اختیار انسان کے لیے فائدہ مند ہوا یا نقصان دہ ہوا؟ اس نے تو اس کا بیڑا غرق کر دیا. اختیار نے، بچے گا صرف وہ جو کہے گا اللہ میں اس اختیار کو استعمال نہیں کرنا چاہتا، جتنا تو نے دیا ہے تھوڑا ہے یا زیادہ ہے، اللہ میں جان گیا ہوں کہ اگر میں نے یہ اختیار استعمال کیا تو میں پھنس جاؤں گا، میں تیری غلامی سے نکل جاؤں گا، میں تیری غلامی سے نکلوں گا، وہ تباہی کا راستہ ہے. جس کی سمجھ میں یہ بات آ گئی وہی شخص مسلم ہے. اس لیے کہ اسلم یسلم و اسلام، اسلام کا معنی ہی اپنے آپ کو سپرد کر دینا ہے. اختیار استعمال کرے کافر، اختیار استعمال کرے اللہ کا منکر، اختیار استعمال کرے وہ جس کا اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو نہیں مانتا، اختیار تو استعمال کرے وہ. اور جس شخص کا اللہ اور یوم آخرت پر ایمان ہے، جو اپنے آپ کو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام سمجھتا ہے، اس کے پاس تو اختیار ہی کوئی نہیں سوائے ایک اختیار کے، کہ وہ اپنی مرضی کو اللہ کی مرضی کے تابع کر دے. یہی ایک مطالبہ ہے اللہ کا کہ یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا، تمہیں اختیار میں نے اس لیے نہیں دیا تھا کہ تم اس کو استعمال کر کے میری غلامی سے نکل جانا، میں نے تو اختیار اس لیے دیا تھا کہ اختیار جس کو نہیں ملتا اس کا امتحان نہیں ہوتا. تمہیں تو اختیار اس لیے دیا تھا کہ اختیار لینے کے بعد کون کون میری غلامی میں باقی رہتا ہے. اختیار تو صرف اس لیے ملا تھا، ہم نے اس اختیار کو استعمال کرنا ضروری سمجھا، اور استعمال کر کے ہم نے انحراف کا راستہ اختیار کیا، اللہ کا راستہ چھوڑ دیا اور ہم نے غیر اللہ کا راستہ اپنا لیا. اب اگر کوئی شخص واپس آنا چاہتا ہے اللہ کے راستے کی طرف تو اس کے پاس کوئی اور طریقہ نہیں سوائے اس کے کہ وہ اپنی مرضیاں، اپنی راحتیں، اپنی تمنائیں، اپنے خوف، اپنی امیدیں، اپنی خواہشیں سب کچھ اللہ کے سامنے ڈھیر کر دے کہ اللہ میری کوئی مرضی نہیں، مرضی تیری چلے گی. جس نے یہ کہہ دیا گویا اس نے واپسی کا رستہ اختیار کر لیا. اس کو کہتے ہیں توبہ، تابا یتوبو. میں نے عرض کیا تھا کہ اس کا مطلب ہوتا ہے واپس آنا، لیکن ایک بات سمجھ لیجئے کہ ایک ہوتا ہے تابا کے بعد الا لگا ہوتا ہے الف کے ساتھ، اور بعض اوقات تابا کے ساتھ الا لگا ہوتا ہے عین کے ساتھ. جب تابا الا قرآن میں آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے بندہ ہر طرف سے منہ موڑ کے اللہ کی طرف واپس آ جائے، تابا الا. اور جو شخص تابا الا کرتا ہے یعنی اللہ کی طرف واپس آ جاتا ہے، اس پر اللہ تعالیٰ اپنی نظر کرم فرما دیتے ہیں. فرمایا اولئک یتوب اللہ علیہم، اللہ ان پر نظر کرم فرما دیتے ہیں. جو اللہ کی طرف واپس آتا ہے اللہ ان کے اوپر اپنی نظر کرم فرما دیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی شخص جب اللہ کی طرف واپس نہیں آتا
تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر اپنی نظر کرم نہیں فرماتے، اس لیے کہ وہ ناقدرے کے اوپر نظر نہیں فرماتا، اس نے اعلان کیا ہوا ہے کہ انا عند ظن عبدی بی، میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں. اگر کوئی شخص میرے ساتھ معاملہ ٹھیک کرتا ہے، اللہ کے ساتھ معاملہ ٹھیک کرتا ہے، سمجھتا ہے کہ اللہ میری سنتا ہے، بات سمجھ لیجئے، جو اللہ کے بارے میں گمان لیے رکھتا ہے کہ وہ اللہ جو سات آسمانوں سے اوپر اور فاصلہ بھی کتنا، ایک روایت کے مطابق 500 سال کا فاصلہ زمین اور آسمان کا، پھر پہلے آسمان کی موٹائی 500 سال کی موٹائی، اور پھر اس کے اوپر ساتوں آسمان، اسی طرح ہر آسمان کا درمیانی فاصلہ 500 سال کا فاصلہ، اور وہ یہ 500 سال بھی پتہ نہیں کون سے سال ہیں، وہ سائنسدان کہتے ہیں کہ یہ نوری سال ہے. اور نوری سال کیا ہوتے ہیں؟ ایک نوری سال کا مطلب یہ ہے کہ جتنا سفر روشنی ایک سال میں طے کرتی ہے اتنا فاصلہ، اور روشنی ایک سال میں کتنا سفر طے کرے گی اس کا حساب اس سے لگائیے کہ فرمایا کہ ایک سیکنڈ میں، یعنی یہ سائنسدانوں کا حساب ہے کہ ایک سیکنڈ میں روشنی 186,000 میل سفر طے کرتی ہے، اور جو روشنی 186,000 میل ایک سیکنڈ میں کرتی ہے وہ ایک منٹ میں کتنے کرے گی، ایک گھنٹے میں کتنی کرے گی، اور پھر ایک سال میں کتنی کرے گی، تو 500 سال میں وہ کتنا کرے گی، اتنا فاصلہ ہے پہلے آسمان تک کا فاصلہ، پھر اتنی موٹائی، پھر اسی طرح ساتوں آسمان، پھر ساتویں آسمان سے بھی فرمایا کہ اگر 500 سال اوپر جائیں، کون جائے بھائی؟ اللہ اکبر. فرمایا 500 سال اگر اوپر جائیں تو ان فرشتوں کے پاؤں شروع ہوتے ہیں جنہوں نے اللہ کے عرش کو اٹھایا ہوا، اور وہ فرشتے بکرے کی شکل کے فرشتے ہیں، 4 فرشتے ہیں، اور قرآن کہتا ہے قیامت کے دن وہ 8 ہوں گے. فرمایا وہ کتنے بڑے فرشتے ہیں، اس کے اوپر اللہ کا عرش کتنا بڑا ہے، یہ ساری باتیں تو ہماری سمجھ میں نہیں آ سکتی، لیکن صرف ہمیں سمجھانے کے لیے کہا کہ ان فرشتوں کے ٹخنے سے لے کر گھٹنے تک کا جو فاصلہ ہے وہ 500 سال کا فاصلہ، اس کے اوپر کتنے بڑے ہیں اور کتنا اللہ کا عرش، کہاں اللہ کی ذات، یہاں انسان زمین پہ بیٹھا ہوا اگر یہ گمان کرے کہ میرا اللہ میری نہیں سنتا تو اللہ اس کی واقعی نہیں سنتا. کیوں؟ اس نے اعلان کیا ہوا ہے کہ انا عند ظن عبدی بی، اور جس کا یہ گمان ہے کہ وہ وہاں بیٹھا بھی کالی رات میں کالے پتھر پر چلتی ہوئی کالی کیڑی کو، چیونٹی کو وہ دیکھتا بھی ہے، اس کے قدموں کی آہٹ بھی سنتا ہے، جس کا یہ گمان ہو اس کی اللہ سنتا ہے، کیونکہ اس نے اعلان کیا ہوا ہے کہ انا عند ظن عبدی بی، میرا بندہ مجھے جیسے سمجھتا ہے میں اس کے لیے ویسا بن جاتا ہوں، بندہ سمجھے کہ وہ میری سن رہا ہے تو وہ ہر ایک کی سنتا. اس نے اعلان یہ نہیں کیا کہ اسمع دعوت الداعی اذا دعان، اس نے اعلان کیا ہے اجیب دعوت الداعی اذا دعان. اگر اللہ یہ کہتا نا اسمع دعوت الداعی اذا دعان، اس کا معنی ہے میں سنتا ہوں ہر پکارنے والے کی پکار کو جب بھی وہ مجھے پکارے، اگر اللہ اسماء کہہ دیتا نا تو ہمیں بہانہ مل جانا تھا کہ اللہ سنتا تو سب کی ہے، مانتا کسی کسی کی ہے. تو اس نے کہا اجیب دعوت الداعی اذا دعان، میں ہر پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں، اس کو شرف قبولیت بخشتا ہوں، جو بھی پکارے، جب بھی پکارے، جہاں بھی پکارے، میں اس کی سنتا بھی ہوں، اس کا جواب بھی دیتا ہوں. جو بندہ اللہ کے بارے میں یہ رکھتا ہے، واپس آتا ہے، اپنی ساری تمنائیں، ساری امیدیں دنیا سے توڑ کر ایک اللہ کی طرف لاتا ہے اور اس کے سپرد کر دیتا ہے اپنے آپ کو، اس کو تو سمجھیں کہ وہ واپس آ گیا. اور جب وہ واپس آیا، اس نے یہاں اعلان کیا کہ اللہ میں واپس آ گیا، اور اعلان کرنے کے بعد عملاً واپس آ گیا، تو اللہ تعالیٰ وہاں عرش پہ بیٹھا اس پر اپنی نظر کرم فرما دیتا. اور جب اللہ کی نظر ہوتی ہے، اللہ اکبر، جب اللہ گویا توبہ قبول فرماتے ہیں، تو پھر انسان دنیا میں ہی اس کے اثرات محسوس کرنے لگتا ہے، یہاں پہ اس کو اس کے اثرات ملنے شروع ہو جاتے ہیں. یہ واپسی کا راستہ
ہر ایک کو میسر نہیں ہے. سمجھ لیجئے بات, میں بھی ایمان کا دعویٰ کرتا ہوں, آپ سب بھی ایمان کے دعوے دار ہیں, لیکن ہر ایک کی نہ توبہ اللہ قبول کرتا ہے نہ اس کی واپسی اللہ کے ہاں کسی قدر کی نگاہ سے دیکھی جاتی ہے, کیونکہ وہ واپس آتا ہی نہیں. فرمایا توبتن نصوحا, سچے دل سے توبہ کر کے واپس آنا ہے. اور سچی توبہ کیا ہوتی ہے؟ امام نووی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ سچی توبہ کی چار شرطیں ہیں. سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ اَن يَنْدِمَ عَلَى فِعْلِهَا, کہ جس نے کوئی کام کیا ہے نا اس پر ندامت اس کو ہو, بلکہ ندامت سے بھی پہلے. فرمایا کہ سب سے پہلا کام یہ, اَن يُقْلِعَ عَنِ الْمَعْصِيَةِ, پہلا کام یہ ہے کہ وہ جس گناہ میں وہ ملوث ہے وہ اس سے باہر نکل آئے, جس حالت میں ہے, جس مصیبت میں ہے, جس در پہ پڑا ہے, جہاں پہنچ چکا ہے, پہلا کام یہ کرے کہ وہاں سے واپس آ جائے. اَن يُقْلِعَ عَنِ الْمَعْصِيَةِ, گندگی میں پاؤں پھسل گیا فوراً واپس کر لے, کہیں پھسل کے کسی اور رستے پہ پہنچ گیا جہاں نہیں جانا تھا, صراط مستقیم سے ہٹ کے کہیں اور پہنچ گیا, وہاں سے وہ واپس آئے, پہلا کام اس کا یہ ہے. اور واپس آنے کے بعد دوسرا کام یہ کرے, اَن يَنْدِمَ عَلَى فِعْلِهَا, شرمندگی, ندامت, اللہ میں نے تو یہ نہیں کرنا تھا, میرے سے بڑی غلطی ہو گئی, دل میں پشیمانی ہو, پچھتاوا ہو کہ اللہ میں نے یہ کام نہیں کرنا تھا, میرے سے بہت بڑی غلطی ہو گئی. یہ جو ندامت اور شرمندگی کے جذبات ہیں نا, یہ اللہ کو بہت پسند ہے. لیکن میں نے جیسے پہلے عرض کیا, یہ شرائط کی بات میں بعد میں آگے بڑھاتا ہوں, میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ اللہ ہر کسی کو کی توبہ قبول نہیں کرتا. سورہ نساء کے اندر غالباً اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لیست التوبۃ للذین یعملون السیئات, ان لوگوں کی اللہ کبھی توبہ قبول نہیں کرتا جو گناہ تو کرتے رہتے ہیں اور کوئی ان کو پرواہ نہیں ہوتی, کرتے جاتے ہیں گناہ, کرتے جاتے ہیں. حتی اذا حضر احدہم الموت, یہاں تک کہ کسی کے اوپر موت آ جاتی ہے, سامنے موت نظر آنی شروع ہو جاتی, سامنے موت نظر آئی, قال انی تبت الان, تو پھر کہتا ہے اللہ میں اب توبہ کرتا ہوں. اللہ اکبر. فرمایا ایسے لوگ باوجود توبہ کرنے کے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے عذاب علیم تیار کر رکھا ہے, اللہ تعالیٰ ان کی توبہ قبول نہیں کرتا, حالانکہ اس نے توبہ کی ہے. انی تبت الان, اللہ میں نے توبہ کر لی. تو بھئی یہ کون سے گناہگار ہیں جن کی اللہ توبہ قبول کرتا ہے؟ ہم تو جب کبھی مصیبت آتی ہے, جب کبھی موت نظر آتی ہے, ہم سارے پکارنا شروع ہو جاتے ہیں, اللہ میری توبہ, اللہ مجھے بچا لے, ہمیں اللہ یاد آ جاتا ہے. تو ایسے لوگوں کی توبہ تو اللہ نے فرمایا اللہ قبول کرتا ہی نہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ گناہگار جو ہے نا, گناہگار وہ دو قسم کے ہیں. ایک وہ گناہگار ہیں جو سوچ سمجھ کے گناہ کرتے ہیں. آج کل چونکہ دانش, عقل, اس کا دور دورہ ہے, ہم ساری دانش رکھتے ہیں, اہل دانش ہیں, ہم سب عقل مند ہیں, لہذا آج کل عقل مند گناہگاروں کی تعداد زیادہ ہے نسبتاً. یہ عقل مند گناہگار پتہ کون ہوتے ہیں؟ نعوذ باللہ من ذالک. یہ وہ ہوتے ہیں جو گناہ کرنے سے پہلے سوچتے ہیں کہ یہ گناہ ہے, کتنا کا بڑا گناہ ہے, سوچتے ہیں گناہ تو ہے لیکن کوئی ایسا بڑا بھی نہیں ہے, لوگ تو بڑے بڑے گناہ کر رہے ہیں, یہ میں چھوٹا سا گناہ کر لوں گا کیا فرق پڑتا ہے. یوں وہ سوچ سمجھ کے اس گناہ کا ارتکاب کرتے ہیں. جب وہ سوچ سمجھ کے گناہ کا ارتکاب کرتے ہیں تو ان کے دل میں نہ کبھی ندامت پیدا ہوتی ہے, کیونکہ انہوں نے تو پہلے سوچ لیا کہ یہ چھوٹا گناہ ہے, خیر ہے, اس کی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, چونکہ انہوں نے پہلے سوچ لیا, لہذا ان کو نہ کبھی ندامت اور شرمندگی پیدا ہوتی ہے اور نہ ہی ان کو کبھی توبہ کی توفیق ہوتی. توبہ کی توفیق اس کو ملتی ہے جو اللہ سے یہ عہد کرتا ہے کہ اللہ میں تیرا ہوں, میں تیرا غلام ہوں, میں تیرے در کو چھوڑ کے کہیں نہیں جاؤں گا, میں زندگی تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق گزاروں گا, میں نے کوئی گناہ نہیں کرنا زندگی میں, کوئی چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی نہیں کرنا. اس کو چھوٹے سے چھوٹے گناہ کا بھی خیال آتا ہے نا, وہ کہتا ہے نا یہ بہت بڑا گناہ ہے,
میں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی نہیں کر سکتا. وہ کہتا ہے میں نے گناہ نہیں کرنا, سوچ رکھا ہے کہ نہیں کرنا, لیکن گناہ اس سے بھی ہو جاتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ فرمایا کل بنی آدم خطاؤن, آدم کا ہر بیٹا گناہگار ہے. ممکن نہیں ہے کہ انسان انسان ہو اور اسے خطا نہ ہو. فرق یہ ہے دونوں خطاکاروں کا, خطاکار تو دونوں ہیں. پہلا خطاکار سوچ سمجھ کے اپنی دانش اور عقل استعمال کر کے گناہ کرتا ہے, اس کو کبھی توبہ کی توفیق نہیں ہوتی. دوسرا اپنی عقل کو ایک طرف رکھ دیتا, وہ اپنی ساری دانش اپنا سارا کچھ اپنے رب کے سامنے سپرد کر دیتا ہے. اسلم یسلم اسلام, کہتا ہے اللہ میں تیرا, میری کوئی مرضی نہیں, ساری مرضیاں تیری چلیں گی. لیکن گناہ اس سے بھی ہو جاتا, لیکن اس سے جب گناہ ہوتا ہے تو وہ کسی حالات کی مغلوبیت کی وجہ سے ہوتا ہے, کسی ایسی جذباتی کیفیت میں ہوتا ہے کہ اس کے جذبات غالب آ جاتے ہیں, یا کبھی حالات غالب آ جاتے ہیں. کسی حالات کی مغلوبیت کی وجہ سے جب اس سے گناہ سرزد ہوتا ہے تو اس وقت اس کی سوچ سمجھ جواب دے جاتی, اس کو سمجھ نہیں آتی. لیکن تھوڑی دیر بعد جو ہی اس کے جذبات کم پڑتے ہیں یا حالات بدلتے ہیں تو اس کو خیال آتا ہے اللہ یہ تو میں نے نہیں کرنا تھا, یہ مجھ سے جو ہو گیا یہ تو میں نے نہیں کرنا تھا, میرا پاؤں پھسل گیا, میں نے تو ادھر نہیں جانا تھا. جب اس کو یہ خیال آتا ہے تو اس کے دل میں شرمندگی اور ندامت کے جذبات پیدا ہوتے ہیں کہ اللہ میں نے تو یہ نہیں کرنا تھا, مجھ سے غلطی ہو گئی. جب اس سے یہ غلطی ہوتی ہے اور غلطی کا اعتراف وہ کرتا ہے, یہ ہے توبہ نصوح, دل سے سچا پچھتاوا. فرمایا ایندم علی فعلہا, کہ وہ دل میں پچھتائے کہ اللہ میرے سے غلطی ہو گئی. یہ پچھتاوا صرف اس کو ہوتا ہے جس نے زندگی میں سوچ رکھا ہو کہ میں نے کوئی گناہ نہیں کرنا, وگرنہ تو پچھتاوا ہوتا ہی نہیں. جب سوچ سمجھ کے گناہ کیا تو پچھتاوا نہیں ہوتا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ دل میں جو پچھتاوا پیدا ہوتا ہے نا, ذرا سی کسک پیدا ہوتی ہے کہ او ہو میرے سے کیا ہو گیا. فرمایا اللہ کو سب سے زیادہ جو چیز اپنے بندے کی پسند ہے وہ یہ دل کا پچھتاوا پسند ہے. دل میں ذرا سی بات آ جائے اللہ میرے سے غلطی ہو گئی, میں تو یہ نہیں کرنا چاہتا تھا, تو یہ کہہ کے فوراً اپنا پاؤں واپس کھینچ لے, فوراً اس گناہ سے نکل آئے. اَن یُقلِ عَنِ الْمَاسِيَا, اس میں سے نکل آئے, پچھتائے, روئے, ندامت کا اظہار کرے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ کو یہ بہت ہی پسند ہے. کتنا پسند ہے؟ وہ جو مثال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی, بڑی معروف مثال. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص ایک صحرا میں جا رہا ہو, اس کی اونٹنی کے اوپر سارا سامان زندگی کا لدا ہوا ہے, لق و دق صحرا ہے, لمبا چوڑا صحرا, اور اس کے اندر وہ ایک جگہ سستانے کے لیے, تھوڑی دیر کے لیے نیند لینے کے لیے لیٹا اور اپنی اونٹنی پاس باندھ دی. تھوڑی دیر بعد اس کی آنکھ کھلی تو اس کی اونٹنی غائب ہے, سامان سمیت. اب اسی کے اوپر پانی ہے, اسی کے اوپر کھانا ہے, سب کچھ اسی کے اوپر ہے, وہ غائب ہو گئی. تو اب میلوں لمبا صحرا ہے, وہ سمجھتا ہے کہ اب تو میری موت ہی آ جانی ہے, میں تو اگر چلوں گا بھی پیدل تو چلتے چلتے مر جاؤں گا, اب میں میری زندگی کی کوئی امید نہیں. اس خیال سے وہ شخص زندگی سے مایوس ہو جاتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ مایوس ہو کے پھر وہ یہ سوچتا ہے کہ میں چلوں گا تو بھی موت ہے, یہاں بیٹھوں گا تو بھی موت ہے, تو بہتر ہے ادھر بیٹھے بیٹھے مر جاؤں, چل چل کے بھی تو مرنا ہی ہے. تو وہ وہیں مایوس ہو کے لیٹ جاتا ہے. تھوڑی دیر بعد اس کو پھر اونگ آ جاتی ہے, آنکھ کھلتی ہے تو وہ دیکھتا ہے اس کی اونٹنی صحیح سلامت اس کے پاس کھڑی ہو, سامان بھی پورا, گویا موت سامنے نظر آ گئی تھی, اچانک زندگی نظر آ گئی. تو فرمایا اس کو کتنی خوشی ہوتی ہے, جس کو موت کے بعد زندگی نظر آ جائے اس کو کتنی خوشی ہوتی ہے. رسول اللہ نے فرمایا اس کو اتنی خوشی ہوئی کہ وہ کہتا ہے اللہ, اللہم انت عبدی وانا ربک, اللہ تو میرا بندہ اور میں تیرا رب. کہنا تھا کہ اللہ تو میرا رب اور میں تیرا بندہ, لیکن خوشی اتنی تھی کہ اس کا دماغ الٹ گیا خوشی کی وجہ سے, اس کی بات الٹ گئی, کہتا ہے اللہ تو میرا بندہ اور میں تیرا رب.
فرمایا اختا من شدت الفرح, خوشی کی وجہ سے اس سے بات بھی الٹی نکلی. فرمایا جتنی خوشی اس شخص کو ہوئی ہے نا, اللہ کو پچھتاوا لے کے آنے بندے کی خوشی اس سے بھی زیادہ ہوتی ہے, اس بندے سے زیادہ خوشی اللہ کو ہوتی ہے یہ جب یہ بندہ سچا پچھتاوا لے کے آتا. لیکن یہ سچا پچھتاوا آتا ہی نہیں سوائے اس کے کہ بندے نے زندگی میں یہ سوچ رکھا ہو کہ اللہ چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی میں نے نہیں کرنا. پھر جب گناہ سرزد ہوتا ہے تو گویا ایک وہ ہے جو گناہ کرتا ہے, اس کو کبھی توبہ کی توفیق نہیں ہوتی, اور ایک وہ ہے جو گناہ کرتا نہیں ہے, اس سے گناہ ہو جاتا ہے. گناہ ہو جانا اور بات ہے اور گناہ کر لینا اور بات. فرمایا دوسرا کام یہ ہے اَيَّنْدِمَ عَلَى فِعْلِهَا, پچھتائے, دل میں ندامت محسوس کرے کہ اللہ میرے سے غلطی ہوگی, میں آئندہ یہ نہیں کروں گا, پھر اس کی واپسی ہوگی. اور تیسری بات یہ اَيَّعْزِمَ اللہ يَعُودَ إِلَيْهَا عَبَدًا, تیسری شرط یہ ہے کہ وہ یہ اللہ کے ساتھ وعدہ کرے, پکا عزم کرے, پکا ارادہ کرے کہ اللہ یہ گناہ میں زندگی بھر نہیں کروں گا. جب کوئی شخص اس طرح کرے گا تو پھر سمجھا جائے گا کہ یہ واپس آ گیا. فرمایا انما التوبۃ للذین یعملون السوء بجہالۃ, توبہ اللہ ان کی قبول کرتا ہے, واپسی اصل میں ان لوگوں کی ہے, یعنی گناہگار تو سارے ہیں نا. کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون, بہترین خطا کار وہ ہیں جو گناہ کرنے کے بعد فوراً واپس آ جاتے ہیں. اور سورہ نساء میں فرمایا کہ انما التوبۃ للذین یعملون السوء بجہالۃ, جو کسی جہالت کی وجہ سے, کسی مغلوبیت کی وجہ سے گناہ کر بیٹھے فوراً واپس آ گئے, ثم یتوبون من قریب, انتظار نہیں کیا کہ جو ہوگا دیکھی جائے گی بعد میں دیکھ لیں گے, اللہ اکبر, بلکہ فوراً توبہ کی. فرمایا یہ ہیں وہ لوگ اولئک یتوب اللہ علیہم, جن کے اوپر اللہ تعالیٰ اپنی نظر کرم فرما دیتا ہے. تو میرے بھائی اور بزرگوں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ توبہ شاید زبان کی توبہ ہے, زبان سے جو کو ہم توبہ مانگتے ہیں نا اس کا نام استغفار ہے. یعنی دو الگ الگ کام ہیں, ایک کام ہے منہ سے مانگنا اللہ مجھے معاف کر دے, اس کا نام توبہ نہیں ہے, اس کا نام استغفار ہے. اور توبہ عملاً واپس آ جانے کا نام ہے. جو شخص عملاً واپس نہیں آتا, منہ سے توبہ توبہ کرتا رہتا ہے, اس کا مطلب ہے اس کی نہ توبہ ہوئی, نہ وہ واپس آیا, نہ اللہ کی اس کے اوپر نظر کرم ہوئی. چاہے کوئی قوم اجتماعی طور پر, چاہے کوئی انسان انفرادی طور پر. اسی لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا, او لوگو سارے کے سارے اکٹھے توبہ کرو, اجتماعی واپسی ہونی چاہیے. جس طرح انسان اپنی منزل سے دور ہو جاتا ہے, اسی طرح قومیں بھی اپنی منزل سے دور ہو جاتی. جس طرح انسان اپنی منزل سے دور ہو کر در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے, اسی طرح قومیں اپنی منزل سے دور ہو کر, اپنے مقام سے دور ہو کر در در کی ٹھوکریں کھاتی ہیں. جب تک واپس نہیں آئیں گی, جب تک اللہ کے دربار میں نہیں پہنچیں گی, ان پر یہ ذلتوں کے سائے کبھی ختم نہیں ہوں گے. یہ حدیث ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو اذا تبایعتم بالعین واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالزرع, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ایسا موقع آ جائے نا تمہارے اوپر, بحثیت قوم تمہارے اوپر ایسا موقع آ جائے کہ تم سب اپنے اپنے کاروباروں میں مگن ہو جاؤ, اپنے اپنے معاملات میں کھپ جاؤ, کھیتی باڑی والا کھیتی باڑی میں لگا ہے, کاروبار والا کاروبار میں لگا ہے, اور ورضی تم بالزرعی, اور بڑے خوش ہوتے ہو, بڑا جھاڑ آیا ہے, بڑے معاملات میرے ٹھیک ہیں, بڑی میری فصل ہوئی ہے, بڑا کاروبار چل رہا ہے. جو شخص جس کے زندگی کی سوچ اتنی رہ جائے اور تم بحثیت قوم یہ سوچنے لگو وَتَرَكْتُمُ الْجِهَادَ, اور جو اللہ کی راہ میں اور اللہ کے دین کے لیے مر مٹنے کا راستہ تھا تم نے اگر وہ چھوڑ دیا, تو فرمایا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ ذُلًّا, رسول اللہ نے فرمایا پھر اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر ذلت اور رسوائی مسلط کر دے گا. کس نے مسلط کی؟ اللہ نے مسلط کی ذلت اور رسوائی, اللہ نے مسلط کی.
تو جب اللہ نہ ہٹائے تو پھر اس کو ہٹائے گا کون؟ جو مسلط کرنے والا ہے وہی ہٹائے گا تو ہٹے گی. لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا لا ينزعه، وہ اس کو کبھی واپس نہیں ہٹائے گا، واپسی کبھی نہیں ہوگی، ذلت و رسوائی کبھی ختم نہیں ہوگی. حتی ترجعوا الى دینکم، جب تک تم اپنے دین کی طرف واپس نہیں آتے. لہذا انفرادی طور پر انسان جب تک واپس نہیں آتا وہ ذلت و رسوائی سے کبھی نکل نہیں سکتا، اور اجتماعی طور پر قوم اگر واپس نہیں آتی وہ کبھی ذلت و رسوائی سے باہر نکل نہیں سکتا. اللہ اکبر. اور جب کوئی شخص اس طرح واپس آ جائے تو اللہ نے ایسا بدلہ رکھا ہے اس کے لیے، فرمایا التائب من الذنب کما لا ذنب له، توبہ کر کے واپس آنے والا، گناہ سے واپس آ جانے والا، اللہ فرماتا ہے میں اس کا حساب یوں کرتا ہوں کہ میں اپنے فرشتوں کو کہتا ہوں کہ اس کی پچھلی ساری زندگی پہ لکیر پھیر دو، وہ ایسا ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں. بلکہ سورہ فرقان کے اندر فرمایا کہ یہ بھی بات چھوٹی ہے کہ یہ کہہ دیا جائے کہ وہ اس کو میں ایسے شمار کرتا ہوں جیسے اس نے گناہ ہی نہیں کیا، بلکہ فرمایا من الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، جو اس طرح واپس آیا کہ واپس آ کے اس نے پورے ایمان کا اظہار کر دیا اللہ پر، وعمل عملا صالحا، اور اپنا کردار بھی بنا لیا، اپنا کردار درست کر لیا، پہلے غلط کردار کا آدمی تھا، اب اس نے واپسی آ کے کردار ٹھیک کر لیا، فرمایا اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، فرمایا پھر اللہ کی غفور الرحیمی اس بات پر اکتفا نہیں کرتی کہ اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں، بلکہ فرمایا اس کی گزشتہ زندگی کے سارے گناہوں کو میں نیکیوں میں تبدیل کر دیتا ہوں. اولئک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات، فرمایا اس کی ساری زندگی کے گناہوں کو میں نیکیوں میں بدل دیتا ہوں. یہ اللہ کی طرف سے اس کو ملتا ہے جو واپس آتا ہے. اور رہ گیا منہ سے بولنا، وہ ہے استغفار، اللہ کو کہنا کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے، رب اغفر لی، اللہ مجھے معاف کر دے، اس کی بھی بڑی اہمیت ہے. لیکن یہ توفیق اسی کو ہوتی ہے جو عملاً واپس آتا ہے. قول کی بھی ضرورت ہے، عمل کی بھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں ایک دن میں 70 سے زیادہ دفعہ، 100 دفعہ میں استغفار کرتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے زندگی میں گناہ ہی کوئی نہیں، اور اللہ نے فرمایا تیرے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 یا 70 دفعہ استغفار کرتے ہیں، اللہ سے معافی مانگتے ہیں. اور اللہ سے کوئی شخص اگر معافی مانگ لے تو اس کا مطلب ہے اس نے اعتراف کر لیا کہ اللہ میں ہوں گناہ گار، میں تھا تو تیرا، بننا بھی تیرا چاہتا ہوں، بس ذرا غلطی ہوئی تھی، کہیں اور چلا گیا تھا. جو یہ ایک دفعہ منہ سے کہہ دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی بڑی قدردانی فرماتا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ عبداللہ بن جدعان ایک کافر تھا، تھا بڑا سخی، سخاوت کیا کرتا تھا، اور جب وہ مر گیا اس کو ایمان کی توفیق نصیب نہیں ہوئی، بے ایمان ہی مر گیا. لیکن لوگوں کو چونکہ وہ بہت کچھ دیتا تھا، سخاوت کرتا تھا، لوگوں کے دل میں اس کے لیے بڑی محبت تھی، اچھے جذبات تھے. لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے رسول عبداللہ بن جدعان کی مغفرت ہو جائے گی؟ اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں، عبداللہ بن جدعان کی مغفرت نہیں ہوگی، اس لیے کہ اس نے زندگی میں کبھی اللہ مغفر لی نہیں کہا، اس نے کبھی اللہ سے معافی مانگی ہی نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ دل سے اللہ سے معافی مانگ لیتا کہ اللہ مجھے معاف کر دے تو گویا اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دیتا. اتنی اہمیت ہے زبان سے کہنے کی. بلکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص اپنی زندگی میں معافی کو لازم کر لیتا ہے، ہر وقت معافی ہی مانگتا ہے اللہ سے کہ اللہ میرے گناہ معاف کر دے، اور ساتھ واپسی بھی اپنی شروع کر دیتا ہے، فرمایا اللہ تعالیٰ اس کو 3 انعام دیتے ہیں. پہلا انعام یعنی من لازم الاستغفار، جو منہ سے اللہ سے معافیاں مانگتا ہے اور پھر عملاً بھی واپس آنے کی کوشش کرتا ہے، فرمایا اس کو 3 انعام کیا ملتے ہیں. پہلا انعام جعل اللہ له من کل ضیق مخرجا، اللہ تعالیٰ اس کی ہر مشکل آسان کر دیتے ہیں. یعنی آنے والی ہر مشکل آسان ہو گئی صرف اللہ سے معافیاں مانگنے سے. اور فرمایا دوسرا انعام یہ ملتا ہے ومن کل ہم من فرجا، اللہ اس کی زندگی کے سارے غم دور کر دیتے.
اب اندازہ فرمائیے، آنے والی ہر مشکل آسان ہو گئی، گزشتہ زندگی کا ہر غم دور ہو گیا، پیچھے اور کیا رہ گیا؟ لیکن یہ اللہ ہے جو کریم ہے، اپنے بندوں سے محبت رکھتا ہے. فرمایا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور اس کو رزق بھی اللہ ایسی جگہوں سے دیتا ہے کہ اس کے وہم و گمان میں نہیں ہوتا. یہ تین انعام اس کو ملتے ہیں جو اللہ کی طرف واپس آ کے معافی مانگتے ہوئے واپس آتا. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ شکر کریں ہم کہ اللہ نے واپسی کا دروازہ رکھا ہے. اگر یہ واپسی کا دروازہ نہ ہوتا، اور حجت تو اللہ کی طرف سے تمام ہے، وہ 99 قتلوں والا واقعہ نہیں سنا ہوا کہ اس میں وہ شخص، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری مسلم کی حدیث ہے، اللہ کی رحمت ہے، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا انتخاب ہے جو ہمیں یہ واپسی کا دروازہ ملا ہے، وگرنہ ہو سکتا ہے اس امت کو بھی دروازہ نہ ملتا. ایک حدیث ہے طبرانی کے اندر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اصل میں ہوا یوں کہ جو اہل مکہ تھے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کر دیا کہ اگر یہ صفا کی پہاڑی سونے کی بن جائے نا تو ہم سارے ایمان لے آئیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو ہر وقت یہی مطمع نظر ہوتا تھا کہ لوگ ایماندار بن جائیں. آپ نے اللہ کے سامنے درخواست کر دی کہ یا اللہ صفا کی پہاڑی سونے کی بنا دے. اب اللہ کو کیا مشکل ہے، اللہ نے تو کون نہیں کہنا ہے نا، تو بن جانی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے سامنے درخواست کر دی کہ یا اللہ ان کو صفا کی پہاڑی سونے کی بنا دے تاکہ مومن بن جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ایک فرشتہ آیا اور آ کے مجھے کہتا ہے کہ ان اللہ تعالیٰ یقرأک السلام، کہ اللہ تعالیٰ آپ کو السلام علیکم کہتے ہیں، ویقول لک، اور آپ کو یہ کہتے ہیں، یعنی فرشتہ اللہ کا پیغام لے کے آیا کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، ان شیتا، اگر آپ چاہتے ہیں، اصبح لہم الصفا ذهبا، تو میں یہ سونے کی پہاڑی بنا دیتا ہوں. صفا کو سونا بنانا میرے لیے کوئی مسئلہ نہیں، میں سونے کی پہاڑی دے دیتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں اگر یہ آپ کی چاہت یہ ہے، اگر آپ یہ چاہتے ہیں. لیکن ایک بات یاد رکھیں، اگر میں نے سونے کی پہاڑی دے دی پھر بھی یہ ایماندار نہ بنے، پھر بھی یہ بے ایمان رہے، نشانی دیکھ کر بھی، عذبتہ لا اعذبہ احد من العالمین، تو پھر میں ان کو وہ عذاب کروں گا کہ جہنم میں کسی کو عذاب نہیں ہوا ہوگا. یہ ایک آپشن ہے. فرمایا دوسرا آپشن اس فرشتے نے یہ دیا کہ رہنے دو، سونے کی پہاڑی کیا کرنی ہے، معیشت بہتر نہیں ہوتی، نہ ہو، کچھ نہیں ملتا، نہ ملے. دوسرا آپشن یہ ہے وَإِن شَئْتَ، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ چاہیں، فَتَحْتُ لَهُمْ بَابَ التَّوْبَةِ وَالرَّحْمَةِ، میں ان کے لیے واپسی اور رحمت کا دروازہ کھلا رکھتا ہوں. اب بتائیں کیا لینا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، فرشتہ آ کے میرے سے پوچھ رہا ہے کہ بتائیں، سونے کی پہاڑی لینی ہے، پہاڑ سونے کے، معاشی سامان، معیشت زندگی، اور دوسری طرف فرمایا کہ مجھے پوچھا گیا کہ اگر یہ نہیں لینا تو پھر میں تیری امت کے لیے واپسی اور رحمت کا دروازہ کھلا رکھتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، قلت بلا، میں نے فوراً کہہ دیا، اللہ باب التوبت والرحمہ، اللہ میری امت کو کچھ نہیں چاہیے، میری امت کے لیے واپسی اور رحمت کا دروازہ کھلا رکھتا ہوں. خوش ہوں ہم کہ اللہ نے ہمارے لیے واپسی کا دروازہ کھلا رکھا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، ان اللہ تعالی یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر، جب تک یہ نرخرے سے آواز نہیں نکلتی نا، موت کی جان یہاں تک نہیں پہنچتی اور غرغر کی آواز نہیں نکلتی، فرمایا اس سے پہلے پہلے جو شخص بھی توبہ کر لے گا اللہ اس کی توبہ قبول فرما دے. یہ اللہ کا انعام ہے، لیکن کرنی فوراً پڑے گی، ہمارے پاس گنجائش نہیں ہے. فرمایا ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ سارے گناہ معاف کر دے گا، لیکن تمہیں ایک کام کرنا پڑے گا. کیا؟ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ، ہر طرف سے منہ موڑ کر اپنے رب کے سامنے جھک جاؤ. وَأَسْلِمُوا لَهُ، اور اپنے آپ کو اس کے سپرد کر دو. مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ، یہ کام بہت جلدی کرنے کا ہے، ایسا نہ ہو کہ تم ابھی سوچتے رہ جاؤ اور اللہ کا عذاب آ جائے، اور اگر اللہ کا عذاب آ گیا ثم لا تنصرون، تو تمہاری کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا. فوراً توبہ کرنی ہے، اٹھنے سے پہلے توبہ کرنی ہے. یہاں بیٹھے بیٹھے ہم توبہ کر سکتے ہیں؟ کیا خیال ہے، ہم توبہ کر سکتے ہیں؟
हम कम से कम दिल से तो तय कर सकते हैं कि या अल्लाह आज के बाद हम हर तरफ से मुड़ के तेरे दरबार में आ गए, हम ये अल्लाह से कर सकते हैं ना। तो सुन लीजिए वो जो 99 कत्लों वाली हदीस है, मैं ये हदीस अर्ज करके बात ख़त्म करता हूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बशारत के मुताबिक जो बंदा दिल से तय कर लेता है उसको अल्लाह कितना बड़ा इनाम अता फरमाता है। जो दिल से एक दफ़ा वापस आ गया गोया वो अल्लाह का हो गया, और जो अल्लाह का हो गया उसकी जिम्मेदारी फिर अल्लाह की होगी। मन कान लिल्लाह कान अल्लाह लहू, जो अल्लाह का हो गया अल्लाह उसका हो जाता है। जो अल्लाह की तरफ चल के आता है अल्लाह उसकी तरफ दौड़ के आता है। जो अल्लाह का जिक्र यहाँ करता है अल्लाह उसका जिक्र फरिश्तों के अंदर करता है। अल्लाह की तरफ से तो कोई मसला नहीं। वो जो पूछने निकला था ना 99 कत्लों वाला, एक कत्ल अगर किया हो तो इतना बड़ा गुनाह है कि जैसे सारी इंसानियत को कत्ल कर दिया। फकान्नमा कतलन्ना सजमिया, जैसे सारी इंसानियत को कत्ल कर दिया। तो उसने एक नहीं 99 किए हुए थे। जरा अल्फाज पे गौर फरमाइएगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं 99 कत्ल किए लेकिन दिल में तड़प पैदा हो गई और पूछता फिरता है हल लहू मिन तौबतिन, क्या कोई वापसी का रास्ता है? जो मिलता है उससे पूछता है हल लहू मिन तौबतिन, कोई वापसी का रास्ता है तो बताओ। फदुल्ला अला राहिबिन, किसी ने किसी राहिब का पता बता दिया किसी गद्दी नशीन का कि जाओ उससे पूछो, हो सकता है तुम्हारी वापसी का कोई रास्ता हो। उस जाके राहिब को कहता है कि हल लहू मिन तौबतिन, 99 कत्लों का कातिल हूँ तो मेरी वापसी का कोई रास्ता है? तो राहिब ने सोचा ओ बदबख्त, एक कत्ल इतना बड़ा गुनाह है, तूने 99 किए हैं तो तेरी वापसी कैसे हो सकती? मैंने अर्ज किया ये तो रहमत अल्लाह ने इस उम्मत पर की है ना, ये तो रहमत अल्लाह ने इस उम्मत पर की है, और रसूल रहमत ने इंतखाब फरमाया है कि अल्लाह मेरी उम्मत की मईशत नहीं बनती ना बने, वापसी और रहमत का दरवाज़ा खुला रहना चाहिए। ये तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतखाब है। तो वो पूछता फिरता कि हल लहू मिन तौबतिन, कहीं वापसी का रास्ता है? तो राहिब ने कहा ला, कोई रास्ता नहीं तेरे लिए। उसको चढ़ा गुस्सा, वो मैंने अर्ज किया जज्बात गालिब आ गए, जज्बात से मगलूब हो गया, गुस्सा चढ़ गया। गुस्से में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते फकातलहू फकम्मल बिही मियातन, उसको भी कत्ल कर दिया और 100 पूरे कर दिए। तू वहां चला जा, कोई तुझे चिल्ले काटने की जरूरत नहीं है, कोई तुझे दूसरों से बढ़कर कोई काम करने की जरूरत नहीं है, तू वहां चला जा, वो भी अल्लाह के गुलाम है, अल्लाह के गुलामों की बस्ती है, तू भी जाके वहां अल्लाह की गुलामी शुरू कर दे, तेरे सारे गुनाह अल्लाह ताला माफ कर देगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं चल पड़ा, फंतलाका हत्ता नसफत तरीक। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमा रहे हैं हत्ता नसफत तरीक, जब रास्ता बिल्कुल आधा था, नसफत तरीक आधा रास्ता हुआ था, अताहुल मौत, उसको मौत आ गई, आधा रास्ता हुआ था, चल पड़ा था, अभी गुलामी की नहीं है, सिर्फ गुलामों की बस्ती की तरफ चला है और अल्लाह की गुलामी की तरफ जा रहा है, पहुंचा ही नहीं, नसफत तरीक रास्ते में मौत आ गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरिश्ते आ गए अजाब के भी और फरिश्ते आ गए सवाब के भी, रहमत के फरिश्ते भी आ गए, अजाब के फरिश्ते भी आ गए। अब दोनों किस्म के फरिश्तों का झगड़ा हो गया आपस में। दलील सुनिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दलाइल बयान फरमाए। अजाब के फरिश्ते कहते हैं इन्नहु लम यामल खैरन कत, इसने जिंदगी में एक भी नेकी नहीं की, ये जन्नत में कैसे जा सकता? अंदाजा फरमाइए कितनी मजबूत दलील है, कितनी वाज़ेह दलील है कि इन्नहु लम यामल खैरन कत, इसने जिंदगी में एक भी नेकी नहीं की, अल्लाह ये कैसे जा सकता? लेकिन वो जो दूसरे फरिश्ते हैं ना रहमत के, उनकी दलील सुनिए, उन्होंने दलील दी इन्नहु जा ताइबन मुकबिलन बिकल्बिही इल्लाही ताला, भाई ठीक है इसने नेकी नहीं की लेकिन ये अपने दिल से अल्लाह का गुलाम बनके दिल से फैसला करके चल पड़ा था, इसलिए इसको अब जन्नत में जाना चाहिए, इसको जहन्नम में नहीं देखता। उनकी दलील ये है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फैसला नहीं हुआ, झगड़ा पड़ा रहा,
تو اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کو بھیجا آدمی کی شکل میں، اس نے آ کے ان فرشتوں کو طریقہ بتایا کہ تمہارا فیصلہ میں کروا دیتا ہوں، کہ یوں کرو جگہ ناپ لو، اگر تو اللہ والوں کی بستی کی طرف جگہ کم ہے تو اس کو رحمت کے فرشتے لے جائیں، اور اگر جگہ پیچھے کی طرف کم ہے تو پھر عذاب کے فرشتے لے جائیں۔ لیکن فیصلہ کیسے ہونا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہلے فرما چکے ہیں حتی نصفت طریق، راستہ تو بالکل آدھا ہوا تھا، نہ وہ ادھر تھا نہ وہ ادھر تھا، فیصلہ تو پھر بھی نہیں ہونا تھا۔ اللہ اکبر! لیکن میرے بھائیو اور عزیزو، چونکہ اب وہ دل سے اللہ کا ہو گیا تھا، اب باقی سارا کام اللہ کا تھا، وہ دل سے چل پڑا تھا، لہذا باقی سارا کام اللہ کا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فَأَوْحَ اللَّهُ تَعَالَىٰ إِلَىٰ هَذِهِ أَن تَقَرَّبِي وَإِلَىٰ هَذِهِ أَن تَبْعَدِي، اللہ نے زمین کو وحی کی، ادھر والی کو کہا تو تھوڑی سی سکڑ جا، ادھر والی کو کہا تو تھوڑی سی لمبی ہو جا۔ اللہ نے زمین کو وحی کی، کیوں؟ اس نے دل سے طے کر لیا تھا کہ آج کے بعد میں اللہ کا، اس نے دل سے طے کیا تھا، بس اتنی سی بات تھی، اس نے طے کیا، اللہ نے سارے حالات اس کے حق میں کر دیے، سارے معاملات سیدھے ہو گئے۔ فرمایا اب وہ ناپنے لگے زمین، تو زمین تو آدھی آدھی تھی، اللہ نے ادھر والی کو کہا تو تھوڑی سی سکڑ جا، ادھر والی کو کہا تھوڑی سی لمبی ہو جا۔ فرمایا فوجدا اقرب بشبر، جب پیمائش کی گئی تو وہ ایک بالشت قریب پایا گیا اللہ والوں کی بستی کی طرف۔ فرمایا وغفر له، اللہ نے اس کی مغفرت فرما دی۔ میرے بھائی اور عزیزو، اللہ کا شکر کرنا چاہیے کہ ہمیں توبہ کا وقت ملا ہے، مہلت ملی ہے، راستہ ملا ہے، ہمیں رسول رحمت جیسا رسول ملا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جیسا محسن ملا ہے، اور اللہ کی رحمت جیسی رحمت ملی ہے۔ اب بھی اگر ہم اللہ کی طرف واپس نہیں جاتے تو پھر اللہ کو حق پہنچتا ہے کہ وہ ہمارے اوپر عذاب مسلط کر دے، پھر اللہ کو حق پہنچتا ہے کہ وہ ہمیں پکڑ کے جہنم میں پھینک دے۔ ہم اگر آج بھی واپس نہیں آتے تو آج چونکہ موقع ہے، ہم خوش ہوں کہ ہماری ابھی تک موت نہیں آئی، اللہ نے ہمیں مہلت عطا فرمائی، موت آ گئی تو مہلت ختم ہو جانی ہے۔ آج اس لمحے، کیونکہ موت کا پتہ نہیں کتنی دیر بعد موت آ جانی ہے، کتنے لمحے باقی ہیں، لہٰذا ابھی یہاں اٹھنے سے پہلے میں اور آپ، ہم سب توبہ کر کے اٹھیں گے انشاءاللہ۔ اور توبہ یہ ہے کہ اللہ آج سے پہلے جتنے گناہ ہو گئے ہم نے چھوڑ دیے، اَيُّقْلِ عَنِ الْمَعْسِيَا، سب ہم گناہوں سے نکل آئیں گے، کوئی گناہ باقی نہیں رہے گا انشاءاللہ۔ اور ہم یہ بھی طے کریں گے کہ اللہ ہم دل سے شرمندہ ہیں، سچا پچھتاوا ہے ہمارے دلوں میں، اور ہم یہ بھی عزم کریں گے کہ اللہ آج کے بعد ہم کبھی کوئی گناہ نہیں کریں گے۔ جب یہ کر کے طے اٹھیں گے اور زبان سے استغفار کیا کریں گے کہ اللہ ہمیں معاف کر دے، تو انشاءاللہ اللہ ہماری دنیا بھی بنا دے گا، اللہ ہماری آخرت بھی بنا دے گا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، علی وجهک وعظیم سلطانک، یا رب لک الحمد، یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک، یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، اللهم اجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفه عين، واصلح لنا شاننا كله، لا اله الا انت ولا اله غيرك، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه،
وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللہ ہم سب کے چھوٹے بڑے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دے اللہ ہم سب کے انفرادی اجتماعی تمام گناہ معاف فرما دے اللہ ہماری ساری غلطیاں کوتاہیاں معاف فرما دے اللہ آئندہ کے لیے ہمیں ہماری زندگی اپنی رضا کے مطابق بنا لے اللہ ہم سے گناہوں کی توفیق ہی چھین لے اللہ ہم سے گناہوں کی توفیق ہی چھین لے اللہ ہم سب کو اپنی رضا کی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اللہ ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اللہ ہم سب کو ویسا بنا دے جیسا تجھے پسند ہے اللہ ہماری اولادوں کو نیک بنا دے اللہ ہمیں ہماری اولادوں کو نیک بنا دے اللہ ہماری اولادوں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے اللہ دکھیوں کے دکھ دور فرما دے اللہ مقروضوں کے قرض سے نجات دے دے اللہ قیدیوں کو قید سے رہائی نصیب فرما دے اللہ تمام پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما دے اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما دے اللہ بیماروں کو صحت عطا فرما دے اللہ ہماری دنیا بھی سنوار دے اللہ ہماری آخرت بھی سنوار دے اللہ ہم سب کو جنت کے اندر اکٹھا فرما دے اللہ ہم سب کو جنت کے اندر اپنے حبیب کا ساتھ نصیب فرما دے اللہ ہم سب کو جنت کے اندر اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب فرما دے اللہم وفقنا لما تحب و ترضا اللہ ہماری اگلی نسلوں کو بھی معاف فرما دے اللہ ہماری پچھلی نسلوں کو بھی معاف فرما دے اللہ ملت اسلامیہ کے گناہوں کو معاف فرما دے اللہ ملک پاکستان پر رحم فرما دے اللہ ملک پاکستان پر رحم فرما دے اللہ ملک پاکستان کو استحکام نصیب فرما دے اللہ ہماری اجتماعی پریشانیوں کو دور فرما دے اللہ ملک اور اسلام کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو ناکام بنا دے اللہ ان کی سازشوں کو خاک میں ملا دے اللہ ملک پاکستان اور اسلام اور مسلمانوں کے دشمنوں کو نیست و نابود فرما دے اللہ سب کو تباہ و برباد فرما دے اللہ ہمیں مضبوط کر دے اللہ ہمیں داخلی خارجی استحکام نصیب فرما دے اللہ ہم سب کے اجتماعی گناہوں کو معاف فرما دے اللہ ہم سب کو اپنے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے اللہم وفقنا لما تحب و ترضا اللهم وفقنا لما تحب وترضى ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين امين امين برحمتك يا ارحم الراحمين